अस्सलामुअलैकुम, मैं हूं किरण भट्ट। उम्मीद करती हूं आप जहां हैं खुदा की पनाह में हैं। अगर आप पहली बार बरतानिया जाने की तैयारी कर रहे हैं तो आज की ये वीडियो आपके लिए बेहद अहम है। हर साल हजारों पाकिस्तानी सिर्फ इसलिए गैर जरूरी परेशानी का शिकार हो जाते हैं क्योंकि वो सफर से पहले चंद बुनियादी बातों से वाकिफ नहीं होते। कुछ लोग इमिग्रेशन ऑफिसर के सामने ऐसी गलती कर बैठते हैं जिससे उनसे मजीद सवालात शुरू हो जाते हैं। कुछ लोग अपने सामान में ऐसी चीजें रख लेते हैं जिन पर पाबंदियां होती हैं। बाज़ अफराद बरतानिया पहुंचने के बाद वीज़े की शराइत से लाइल्म होने की वजह से खुद को मुश्किलात में डाल लेते हैं। याद रखिए, बरतानिया जाना मुश्किल जरूर हो सकता है, लेकिन अगर आप कवानीन को समझकर सफर करें तो ये सफर ना सिर्फ आसान बल्कि बेहद पुरसुकून भी साबित हो सकता है। आज की इस तफसीली वीडियो में हम उन गलतियों पर बात करेंगे जो पाकिस्तानी मुसाफिर अक्सर अनजाने में कर बैठते हैं, और साथ ही ये भी बताएंगे कि उनसे कैसे बचा जा सकता है। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब करके परदेस फैमिली का हिस्सा बने और साथ दिए गए बेल आइकन को भी क्लिक कर दें ताकि आपको हमारी आने वाली वीडियोस का भी नोटिफिकेशन मिलता रहे। सबसे अहम गलती ये है कि बहुत से लोग ये समझते हैं कि वीज़ा मिल जाने के बाद इन्हें किसी भी किस्म के सवालात का सामना नहीं करना पड़ेगा। बरतानिया का वीज़ा आपको वहां सफ़र करने की इजाज़त देता है, लेकिन मुल्क में दाखिले का हतमी फैसला सरहद पर मौजूद बॉर्डर फोर्स का अफसर करता है। यही वजह है कि बरतानिया पहुंचने पर आपसे आपके सफ़र का मकसद, क़याम की मुद्दत, रिहाइश, वापसी के मंसूबे या दीगर मुतल्लिका मामलात के बारे में सवालात किए जा सकते हैं। इस मरहले पर घबराने, गैर ज़रूरी तफसीलात देने या हकीकत के बरअक्स कोई बात करने की बजाय हमेशा मुख्तसर, वाज़े और सच्चा जवाब दीजिए। अगर आप सेहत के लिए जा रहे हैं तो यही बताइए। अगर दोस्त या रिश्तेदार से मिलने जा रहे हैं तो इसी मकसद का जिक्र कीजिए, और अगर तालीम या मुलाजमत के लिए जा रहे हैं तो अपने मुतल्लिका वीज़े के मुताबिक जवाब दीजिए। याद रखिए, इमिग्रेशन अफसर का काम हर मुसाफिर से बहस करना नहीं बल्कि ये इत्मीनान करना होता है कि आप उसी मकसद के लिए बरतानिया जा रहे हैं जिस मकसद के लिए आपको वीज़ा जारी किया गया था। इसी से जुड़ी एक और आम गलती ज़रूरी डॉक्यूमेंट्स को संजीदगी से ना लेना है। बहुत से मुसाफिर सिर्फ पासपोर्ट और वीज़े लेकर रवाना हो जाते हैं, जबकि हकीकत ये है कि बाज़ हालात में आपसे इजाफी डॉक्यूमेंट्स भी तलब किए जा सकते हैं। मिसाल के तौर पर, अगर आप किसी दोस्त या रिश्तेदार के पास क़याम करने के लिए जा रहे हैं तो इसका पता, राब्ता नंबर या दावतनामा आपके पास होना चाहिए। अगर आपने होटल बुक कराया है तो इसकी तस्दीक अपने पास रखिए। अगर आप तालिबे इल्म हैं तो यूनिवर्सिटी से मुतल्लिक ज़रूरी दस्तावेज़ात महफूज रखिए, और अगर वर्क वीज़ा पर जा रहे हैं तो अपने औजर की बुनियादी मालूमात जानते हों। अक्सर ये तमाम दस्तावेज़ात मांगी नहीं जाती, लेकिन अगर ज़रूरत पड़ जाए तो आपके पास मौजूद हों तो पूरा अमल ज़्यादा आसान और तेज़ हो जाता है। एक और गलती जो बाज़ लोग अनजाने में कर बैठते हैं वो अपने वीज़े की शराइत को पूरी तरह ना समझना है। हर वीज़ा एक मखसूस मकसद के लिए जारी किया जाता है और इसके साथ साथ कुछ शराइत भी मुंसलिक होती हैं। मिसाल के तौर पर, अगर कोई शख्स विजिट वीज़ा पर बरतानिया जाता है तो वो आम हालात में वहाँ मुस्तकिल मुलाजमत नहीं कर सकता, जबकि स्टूडेंट वीज़ा रखने वाले तलबा के लिए भी काम के हवाले से मखसूस कवायद मौजूद होते हैं। इसी तरह हर वीज़े की एक मुकर्ररा मुद्दत होती है, इसलिए इसकी मियाद ख़त्म होने से पहले अपने आइंदा कानूनी रास्ते के बारे में फैसला करना ज़रूरी होता है। बाज़ अफराद ये समझते हैं कि चंद दिन ज़्यादा रुक जाने से कोई फ़र्क नहीं पड़ता, लेकिन हकीकत ये है कि वीज़े की शराइत की खिलाफ वर्जी मुस्तकबिल में दोबारा वीज़ा हासिल करने या दीगर इमिग्रेशन मामलात पर मनफी असर डाल सकती है। इसीलिए रवानगी से पहले अपने वीज़ा पर दर्ज तमाम शराइत को एक मर्तबा ज़रूर पढ़ लीजिए। अब बात करते हैं सामान की, क्योंकि ये भी एक ऐसा काम है जहाँ बहुत से मुसाफिर गैर ज़रूरी मुश्किलात का शिकार हो जाते हैं। बाज़ लोग सोचे समझे बगैर अपने बैग में हर वो चीज़ रख लेते हैं जो इन्हें ज़रूरी महसूस होती है, लेकिन हर मुल्क की तरह बरतानिया के भी कस्टम्स और सरहदी कवानीन हैं। कुछ ग़िज़ाई अशिया, पौधों से मुतालिक चीज़ें, जानवरों से हासिल होने वाली बाज़ मसनूआत और मखसूस अद्वियात के बारे में अलग कवानीन मौजूद हैं। इसी तरह हवाई सफ़र के अपने भी हिफाजती उसूल हैं। मसलन बैंक पावर को आमतौर पर चेक इन सामान की बजाय हैंड बैग में रखना ज़रूरी होता है, जबकि लिक्विड्स के हवाले से भी मखसूस पाबंदियाँ हो सकती हैं। इसीलिए सफ़र से पहले सिर्फ ये ना देखें
کہ آپ کو کیا لے جانا ہے، بلکہ یہ بھی ضرور جان لیں کہ آپ جس ملک جا رہے ہیں وہاں کن چیزوں کی اجازت ہے اور کن چیزوں کی نہیں۔ صرف چند منٹ کی یہ تحقیق آپ کو ایئرپورٹ پر غیر ضروری پریشانی سے بچا سکتی ہے۔ اس کے علاوہ ناظرین، برطانیہ پہنچنے کے بعد ایک اور غلطی جو بعض لوگ کرتے ہیں وہ یہ ہے کہ وہ کسٹم سے متعلق قوانین کو معمولی سمجھ لیتے ہیں۔ اگر آپ کے پاس ایسی کوئی چیز موجود ہے جسے قوانین کے مطابق ظاہر کرنا ضروری ہے تو اسے چھپانے کی بجائے ایمانداری سے متعلقہ افسر کو بتائیے۔ بعض مسافر یہ سوچ کر معلومات چھپا لیتے ہیں کہ شاید ان سے کوئی سوال نہیں ہوگا، لیکن اگر بعد میں خلاف ورزی سامنے آ جائے تو معاملہ زیادہ سنگین ہو سکتا ہے۔ اس کے برعکس اگر آپ قواعد کے مطابق درست معلومات فراہم کرتے ہیں تو عموماً پورا عمل زیادہ آسانی سے مکمل ہو جاتا ہے۔ یاد رکھیے، جدید ایئرپورٹس پر نگرانی کا نظام بہت جدید ہے، اس لیے چھوٹی سی غلطی بھی غیر ضروری مشکلات پیدا کر سکتی ہے۔ ہم نے ہیتھرو ایئرپورٹ پر سامان لے جانے کی پابندیوں سے متعلق بھی ایک تفصیلی ویڈیو بنا رکھی ہے، آپ اس ویڈیو کے بعد وہ بھی دیکھ سکتے ہیں، لنک آپ کو ڈسکرپشن میں مل جائے گا۔ ناظرین، یہ بات یاد رکھیے کہ اگر آپ پہلی بار برطانیہ جا رہے ہیں تو اپنی رہائش گاہ تک پہنچنے کا منصوبہ پہلے سے بنائیں۔ اپنے میزبان یا متعلقہ ادارے سے رابطے میں رہیں۔ یاد رکھیے، بیرون ملک کامیاب زندگی صرف اچھا ویزا حاصل کرنے سے شروع نہیں ہوتی بلکہ صحیح فیصلے کرنے سے شروع ہوتی ہے۔ اگر آپ نے پہلے ہی دن احتیاط اور ذمہ داری کا مظاہرہ کیا تو آگے کا سفر بھی آسان ہو سکتا ہے۔ ناظرین، اب ذرا ان غلطیوں کی بات کرتے ہیں جو اکثر لوگ برطانیہ پہنچنے کے بعد کرتے ہیں۔ بہت سے پاکستانی سمجھتے ہیں کہ اب چونکہ وہ اپنی منزل پر پہنچ چکے ہیں اس لیے اصل مرحلہ ختم ہو گیا، جبکہ حقیقت یہ ہے کہ ایک نئی زندگی کا اب آغاز ہوا ہے۔ اگر آپ طالب علم ہیں، ملازمت کے لیے آئے ہیں یا کسی طویل مدت کے ویزے پر برطانیہ پہنچے ہیں تو کوشش کریں کہ ابتدائی چند دنوں میں اپنے تمام ضروری معاملات منظم انداز میں مکمل کریں۔ مثال کے طور پر اپنے رہائشی پتے کی تصدیق، بینک اکاؤنٹ کھلوانے کی تیاری، مقامی سم کارڈ یا مناسب موبائل سروس کا انتخاب اور اپنے تعلیمی ادارے یا اوجر سے بروقت رابطے جیسے کام غیر ضروری تاخیر کے بغیر انجام دیں۔ بہت سے لوگ یہ کام ہفتوں تک مؤخر کر دیتے ہیں، جس کی وجہ سے بعد میں انہیں مختلف انتظامی مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ ایک اور عام غلطی یہ ہے کہ بعض افراد برطانیہ کے عوامی ٹرانسپورٹ کے نظام کو سمجھے بغیر سفر شروع کر دیتے ہیں۔ اگر آپ پہلے ہی دن بغیر معلومات کے مہنگی پرائیویٹ ٹیکسیوں پر انحصار کریں گے تو آپ کے غیر ضروری اخراجات بڑھ سکتے ہیں۔ اسی لیے روانگی سے پہلے یا برطانیہ پہنچنے کے فوراً بعد اپنے شہر کے ٹرانسپورٹ نظام کے بارے میں بنیادی معلومات ضرور حاصل کر لیجیے۔ چند منٹ کی تیاری آپ کے وقت اور پیسے دونوں کی بچت کر سکتی ہے۔ بیرون ملک جانے والے بہت سے نئے افراد ایک اور بڑی غلطی یہ کرتے ہیں کہ وہ ہر اس شخص پر آسانی سے اعتماد کر لیتے ہیں جو انہیں فوری ملازمت، سستا کمرہ یا کسی خاص فائدے کی پیشکش کرے۔ بدقسمتی سے دنیا کے دوسرے ممالک کی طرح برطانیہ میں بھی فراڈ کرنے والے افراد موجود ہوتے ہیں جو خاص طور پر نئے آنے والوں کو اپنا نشانہ بنانے کی کوشش کرتے ہیں۔ بعض لوگ جعلی ملازمتوں کے نام پر رقم وصول کرتے ہیں، کچھ فرضی کرائے کے محضر دکھا کر ایڈوانس رقم مانگ لیتے ہیں، جبکہ بعض اوقات جعلی فون کالز یا ای میلز کے ذریعے خود کو بینک یا سرکاری ادارے کا نمائندہ ظاہر کر کے ذاتی معلومات حاصل کرنے کی کوشش کی جاتی ہے۔ اس لیے ہمیشہ یاد رکھیے کہ کسی بھی شخص کو اپنی بینکنگ معلومات، پاسپورٹ کی غیر ضروری نقول یا ذاتی کوائف صرف اس وقت فراہم کریں جب آپ کو اس کی مکمل تصدیق ہو جائے۔ ناظرین، ایک اور اہم بات جسے اکثر لوگ معمولی سمجھتے ہیں وہ برطانیہ کے روزمرہ قوانین اور معاشرتی اصول ہیں۔ مثال کے طور پر قطار میں اپنی باری کا انتظار کرنا، عوامی مقامات پر نظم و ضبط کا خیال رکھنا، صفائی کے اصولوں کی پابندی کرنا اور دوسروں کی نجی زندگی کا احترام کرنا وہاں کی روزمرہ زندگی کا حصہ ہے۔ یہ بظاہر چھوٹی باتیں ضرور لگتی ہیں، لیکن یہی چیزیں نئے آنے والے شخص کے بارے میں اچھا یا برا تاثر قائم کرتی ہیں۔ امید ہے آج کی اس ویڈیو سے آپ کو ایسی معلومات ضرور ملی ہوں گی جو آپ کے یا آپ کے کسی عزیز کے کام آ سکتی ہیں۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو معلوماتی لگی ہو تو اسے ضرور لائک کیجئے، اپنے دوستوں اور اہل خانہ کے ساتھ بھی شیئر کیجئے اور کمنٹس میں ہمیں ضرور بتائیے کہ اگر آپ برطانیہ جا چکے ہیں تو پہلی بار وہاں پہنچ کر آپ کو کس چیز نے سب سے زیادہ مشکل میں ڈالا تھا۔
اگر آپ دیکھنا چاہتے ہیں کہ پاکستانی پاسپورٹ اب آپ کو گھر بیٹھے کیسے ملے گا تو یہاں کلک کریں، اور یہاں کلک کر کے آپ جان سکتے ہیں کہ سعودی عرب نے ورک ویزے کے لیے کون سی نئی شرائط لاگو کر دی ہیں۔ میرے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ اپنا رکھیے گا بہت سا خیال۔ کرن بٹ کو دیں اجازت۔ اللہ حافظ۔